सबसे जुदा सुन एफएम वर्सटाइल रेडियो। सुनो एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हम गुफ्तगू करेंगे कश्मीर में जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है, कश्मीर के जो ताज़ा तरीन हालात हैं और कश्मीर में जो इस वक्त जो सूरत हाल है ईद कुर्बान के बाद, इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। मैं माजरत चाहता हूँ, हमारी आवाज़ में कुछ फ़नी ख़राबी हुई। मैं प्रोग्राम का वो हिस्सा जो हमारे नाज़रीन और सामीन नहीं सुन सके दोबारा पेश खिदमत है। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर। मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी और मौजू है आज के प्रोग्राम का ईद कुर्बान तो गुजर गई, लेकिन कश्मीरियों की कुर्बानियों का सिलसिला जारी है। जो हमें रेडियो पे सुन रहे हैं सामीन और सोशल मीडिया पे जो हमें देख रहे हैं नाजरीन, आपको बताता चलूँ कि ईद पे सुनो एफएम 89.4 ने हमेशा की तरह कश्मीरियों को याद रखा और कश्मीर में जिस तरह से ईद मनाई गई और जिस तरह के हालात का सामना रहा कश्मीर में, उस पर बड़ी तफसील के साथ हमने प्रोग्रामात भी किए और अपने नाजरीन और सामीन को वहाँ की सूरत हाल से भी आगाह किया। यकीनन ईद अधूरी है, ईद नामुकम्मल है जब तक कि हमारे जो कश्मीर के हमारे जो बहन भाई हैं वो आज़ाद नहीं हो जाते और वो भी हमारी तरह से एक आज़ाद फ़ज़ाओं में ज़िंदगी गुजारते नहीं हैं, तब तक हमारी ईदें यकीनन अधूरी हैं। तो कुर्बानियों की बात हो रही थी, जैसा कि ईद उल अज़हा कुर्बानियों की याद में मनाई जाती है। वो कुर्बानी जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अपने लख्ते जिगर की सूरत में पेश की, वो कुर्बानी की जो तारीख़ इस्लाम में पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक सुन्नत बन गई और वो उस पर अमल करते हैं और जो साहिब हैसियत है उन पर फ़र्ज़ बन गई। तो यकीनन वो कुर्बानी जो इस्माईल अलैहिस्सलाम की सूरत में पेश की और लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसके बदले जानवर की कुर्बानी का हुक्म दिया, यकीनन वो इस्लाम की तारीख़ में एक बड़ा रोशन बाब है, एक रोशन हमारी तारीख़ है और एक रोशन मिसाल है। जो मिसाल पेश की गई, जो मिसाल उस वक़्त जो है ना हमारे सामने आई एक कुर्बानी की शक्ल में, तो यकीनन कश्मीर और कुर्बानियाँ लाज़िम मलज़ूम है। ये निसफ सदी का किस्सा है, 2-4 बरस की बात नहीं, तकरीबन पौनी सदी होने को है। कश्मीरियों की एक नस्ल कुर्बान हो गई, कश्मीरियों की एक नस्ल ने अपने आप को वार लिया, अपने आप को तज लिया और अपने आप को कुर्बान कर लिया आज़ादी कश्मीर के लिए। उनकी मंजिल तकमील पाकिस्तान है और वो तकमील पाकिस्तान तक अपनी जद्दोजहद आज़ादी जारी वो सारी रखे हुए हैं। तो ये जो कुर्बानियों की एक दास्तान इस्लाम की तारीख़ में मौजूद है, उस दास्तान को आगे बढ़ाने में कश्मीरियों का बड़ा एक अहम किरदार है, कश्मीरियों का एक बड़ा अहम रोल है और कश्मीरी इन कुर्बानियों के तसलसल को आगे बढ़ा के रखे हुए हैं। ईद कुर्बान गुजर गई, जैसा कि हमने जिक्र किया कि कश्मीर में जो जुल्म व सितम हुए, जामे मस्जिद श्रीनगर इस बार भी मुकफ़ल थी और ईदगाह पे नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं दी गई, कुर्बानी की इजाज़त नहीं दी गई। आप अंदाज़ा लगा लें कि ये वो भारत है जो एक सेकुलर अपने आप को मुल्क कहलाता है, लेकिन उसने कुर्बानी की इजाज़त नहीं दी। बैल की कुर्बानी पे तो पाबंदी थी, अब जो भेड़ बकरियाँ हैं उनकी कुर्बानी पे भी पाबंदी आयद की जा रही है। कि इंतहा पसंद हिंदू माइंडसेट जो है ना वो इस वक्त भारत पे राज कर रहा है और वो सबको ज़बरदस्ती हिंदू बनाना चाहते हैं और वो सबको ज़बरदस्ती उस राष्ट्रीय सेवक सिंह का कार्यकर्ता बनाना चाहते हैं कि जिसके ज़रिए से वहाँ पे जुल्म और ज़्यादतियाँ तवील अरसे से जो है ना बरपा हैं कश्मीर के अंदर। तो
تو یقیناً یہ سلسلہ جاری ہے، لیکن دوسری طرف کشمیریوں کی جدوجہد آزادی بھی جاری ہے، دوسری طرف کشمیری بھی ثابت قدم ہے، دوسری طرف کشمیری بھی سراپا جدوجہد ہیں، اور آپ ان کو دبا نہیں سکتے، آپ ان کو اپنے مقاصد سے پیچھے جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے۔ آزادی کشمیریوں کا مقدر ہے اور وہ ان کو مل کے ہی رہنی ہے۔ تو آپ سن رہے ہیں پروگرام باخبر کشمیر میں، ہوں آپ کا میزبان سید الرحمان صدیقی۔ آپ کے ساتھ ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ریڈیو پہ ہماری نشریات یقیناً آپ جو ہے نا وہ سنتے رہتے ہیں، اور آپ کا فیڈ بیک بھی آتا ہے، اور آپ کی طرف سے کالز کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، آپ کی طرف سے جو ہے نا ہمیشہ بڑی رہنمائی ہوتی ہے ہماری، اور یقیناً آپ کا فیڈ بیک اس وجہ سے بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے کہ اس کے ذریعے سے ہم اپنے پروگرام کو مزید بہتر کرتے ہیں، اور آپ کی تجاویز کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں اور اپنے پروگرام کا حصہ بناتے ہیں۔ تو ضرور بتایا کریں کہ ہمارے پروگرام آپ کو کیسے لگتے ہیں، ان میں کوئی بہتری اگر کر سکتے ہیں تو وہ بھی ضرور بتائیں، اس میں کوئی تجویز ہے تو وہ ضرور ہم بڑا شدت کے ساتھ اس کو ویلکم کریں گے۔ تو بات ہو رہی تھی کشمیر کی، موضوع کی جانب دوبارہ ہم بڑھتے ہیں کہ کشمیر میں جو اس وقت آگ و خون کا دریا جو ہے نا وہ بازار گرم ہے، اور اس ایک دریا کو عبور کر کے کشمیری نے اپنی منزل آزادی اور پاکستان کی طرف بڑھنا ہے۔ یقیناً یہ جدوجہد جو ہے نا وہ طویل ضرور ہے، لیکن انشاءاللہ نتیجہ خیز ہے، اور ہر کشمیری کو اس پہ اتنا ہی یقین ہے جتنا کہ اس کو اپنے مرنے پہ یقین ہے، یا اس کو اس بات پہ یقین ہے کہ سورج مشرق سے ہی نکلے گا۔ اتنا ان کو یقین ہے کہ کشمیر نے ایک دن آزاد ضرور ہونا ہے، اور کشمیریوں کو کوئی بھی آزادی کی نعمت سے محروم نہیں رکھ سکتا۔ بھارت خواہ کتنا ہی کیوں نہ ان پہ ظلم و زیادتیاں کر لے، کتنی ہی کشمیر کی جو نئی نسل ہے وہ قربانیاں پیش کر لے، لیکن جدوجہد آزادی جاری ہے، جاری رہے گی منزل کے اصول تک۔ کشمیریوں کو اپنی منزل انشاءاللہ تعالی ضرور ملے گی۔ تو ناظرین، یقیناً ایک بڑی دردناک صورتحال ہے کہ ایک طرف تو جو ہے نا بھارت انتہا پسند ہندو ریاست کے طور پہ تو ابھر کے سامنے آیا ہی ہے، دوسری جانب کس طرح سے ایک مسلم اکثریتی ریاست کشمیر کے اندر وہ زبردستی جو ہے نا ہندوتا مائنڈ سیٹ مسلط کرنے پہ تلا ہوا ہے، زبردستی وہاں کے لوگوں کی جیسے کہ شناخت چھینی گئی، ان سے مذہبی اقدار بھی چھینی جا رہی ہیں، ان کو جو ہے نا ان کی جو ایک انفرادیت تھی کشمیریوں کی وہ ختم ہو رہی ہے، اور اب انہیں آزادی کے ساتھ کھانے پینے کے حق سے بھی محروم کیا جا رہا ہے، جیسے کہ گائے یا بکرے کے ذبیحہ پہ پابندی اور سختیاں اور کشمیریوں کے لیے مشکلات یقیناً ایک بڑی تشویش کی جو ہے نا نشاندہی کرتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کشمیر کو ضرور آزادی بخشے گا، اور کشمیریوں کو ضرور اپنی منزل ملے گی۔ صرف دیکھنا یہ کہ ہم نے ان کی آزادی کے لیے کیا کردار ادا کیا۔ آزاد کشمیر کے لوگوں کو بالخصوص یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ کشمیر کی آزادی میں ہمیں اتحاد، ایمان، تنظیم کا مظاہرہ کرنا پڑے گا، اور ہمیں متحد ہو کے کشمیر کو آزاد کرنا پڑے گا۔ پاکستان کے ساتھ مل کے ہی ہم اپنی منزل کو پا سکتے ہیں۔ جو ہمارے درمیان نفرتیں بکھیر رہے ہیں، جو ہمارے درمیان نفاق پیدا کر رہے ہیں، جو ہمارے درمیان تقسیم پیدا کر رہے ہیں، یقیناً وہ کشمیریوں کے خیر خواہ نہیں ہیں، وہ کشمیریوں کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، یقیناً وہ کشمیریوں کو جو ہے نا وہ منطقی انجام تک پہنچانے میں مخلص نہیں ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے رک جانا چاہیے، اور ہمیں اتحاد اور اتفاق کے ذریعے سے اپنی منزل، اپنا فیصلہ، اپنی تقدیر جو ہے نا اس کا تعین جو ہے نا وہ کرنا پڑے گا۔ تو جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ ایک لازوال داستان ہے قربانیوں کے، ایک لازوال داستان ہے شہادتوں کی، ایک لازوال داستان ہے کشمیری قوم کی ثابت قدمی کی۔ تو وہ ثابت قدمی جاری رہے گی، جاری رہے گی۔ تو ریڈیو پہ میں نشاط سلسلہ جاری ہے، FM سوشل میڈیا پہ ہمارا وقت بڑا مختصر ہوتا ہے، اور آپ ہمیں سوشل میڈیا سے اجازت دیں، ریڈیو پہ آپ ہمیں بدستور سنتے رہیں۔